تو بعض حضرات یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میت بھی میت کو جلدی جلدی دفن کیا کرے. تو جب دعا مانگے گی کہ تو ٹائم زیادہ ہو جائے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کی جو ہے مطابق مطابق عمل نہیں ہو سکے گا. تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس کی تعلیم دی کہ فا کے دعا کے فا جو ہے جو ہے ترجمہ یہ ہوگا کہ جب بھی تم نماز جنازہ سے فارغ ہو چکے ہو تو فاخلص له الدعاء. یعنی اس کے لیے جلدی جلدی دعا کیا کرو. تو یہ بھی حضور نے ہمیں تعلیم دی. یہاں پر یہ اعتراض نہیں بن سکے گا کیونکہ پھر آپ کا یہ اعتراض بن سکتا. اور دوسرا یہاں پر جو آپ ترجمہ کر رہے ہو جیسا صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھنے جب بھی تم جماعت پڑھ چکے ہو اس کے لیے خصوصاً دعا کرو. تو یہ ترجمہ نہیں ہو سکے گا. ترجمہ یہ ہوگا کہ جب بھی تم نماز پڑھنے لگو کہ وہ اعتراض کر رہے ہیں جب بھی تم نماز پڑھنے لگو تو فاخلص آئیے دعا کرو. تو پھر میں پوچھتا ہوں کیونکہ وہ اعتراض اس طرح کرتے ہیں کہ ایزا ماضی پر آ جاتا ہے تو یعنی لگنے کی معنی ہوتا ہے. یعنی جب بھی تم نماز پڑھنے لگو تو میں ہوں کہ سورۃ جمعہ کے اندر بھی ہے فیضا الصلوۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. جب بھی تم نماز پوری کر چکے ہو فانتشروا فی الارض یعنی زمین کے اندر فیضا الصلوۃ والسلام علی اشرف الانبیاء. جب یہاں پر ہم لگنے کی مانگنے کی مانا کریں جب ہم لگنے کی مانا میں کریں گے تو نماز کے اندر ہی ہوگی. ہم نظر تلاش کیسے کریں گے اگر ہمارے نماز تو کسی کام کی نہیں رہیں گی. نماز تو فاصل ہو جائے گی جب ہم لگنے کا ترجمہ کریں گے. حالانکہ جب ہم ترجمہ کریں گے جب بھی ہم جب بھی جماعت چکے ہو تو یہاں پر ترجمہ ہو جائے گا.